मेरा नाम प्रिया है। मुझे खाला के घर आए 5 दिन हो गए थे कि मेरा कज़न मुझसे तंग आ गया था क्योंकि उसको पेंडू लड़कियां पसंद नहीं थी। मैं अपनी नंद के साथ मिलकर उसे तंग करती। एक दिन जब मैं उसके कमरे में ना गई तो कहता, मोहब्बत बस तुमसे किस नंबर 3। सब अच्छे से हो गया। इन्हें प्रेजेंटेशन पसंद आई है। अब आगे देखते हैं क्या होता है। नेक्स्ट मीटिंग मंडे को है। उन्होंने कुछ पॉइंट्स डिस्कस किए, मुझे सही लगे। प्रिया इम्तियाज साहिब से फोन पर बात करती लिफ्ट में दाखिल हुई, फिर अचानक बाहर आ गई और फिर कुछ सोचती सीढ़ियों की जाना बढ़ गई। फहद ने उसकी हरकत को बाखूबी नोट किया और उसके पीछे चल पड़ा। आपको अभी भी यकीन नहीं आ रहा? कुछ तो एतमाद दिखाए मुझ पर। आखिर को एमबीए किया है मैंने। अपनी बेटी की सलाहियतों पर कुछ तो भरोसा करें। मुझे पता आपको ये पट्टियां कौन? मिस फ्रिया। फहद के पुकारने पर फ्रिया ने बात अधूरी छोड़कर मुड़कर उसकी तरफ देखा। अच्छा हुआ आप आ गए। फहद उससे बात सुनकर हैरान हुआ। ये ले, उसने फोन फहद की जानिब बढ़ाया। ये इम्तियाज साहब को लगता है कि मैं आज की मीटिंग में ब्लंडर मारा है, जरा उनको तसल्ली करवा दीजिएगा। उसने फहद को फोन पकड़ाते हुए कहा। हेलो अंकल, अस्सलाम वालेकुम। फहद ने फोन पकड़कर साम किया, फिर दो चार बात करके अल्लाह हाफिज करके फोन प्रिया की जानिब बढ़ा दिया। वैसे कम तारीफ की आपकी, लेकिन कोई बात नहीं, चले फिर नेक्स्ट मीटिंग में मिलते हैं। आई होप इस वक्त आपके पास ज्यादा अल्फाज होंगे मेरी तारीफ के लिए। फ्रिया कहकर आगे बढ़ी तो फात उसको पुकारा। मिस फ्रिया, आपने लिफ्ट क्यों यूज नहीं की? वो क्या है कि एक फ्लोर ही तो नीचे जाना था, फिर क्यों लिफ्ट का इस्तेमाल किया जाता? मुझे ऐसा लगा जैसे आपको डर लगता है लिफ्ट से। डर तो मुझे कोई भी नहीं सकता, मगर मैं फोन यूज कर रही थी ना। तो दूसरी तरफ से इन्हें मालूम हो गया कि मैं लिफ्ट यूज करने लगी हूँ। बस फौरन कहा, बाहर आओ। तुम एक कंपनी के मालिक नहीं हो और मुलाजिम लिफ्ट यूज नहीं करते। फिर कहकर आगे बढ़ गई, पीछे फात को हैरान छोड़कर। लेकिन वो ऐसा क्यों कह रहे थे? इन्हें मेरी सलाहियतों पर भरोसा हो ना हो, इस बात पर तो वो यकीन रखते हैं कि मैं कोई काम बिगाड़े बगैर दूसरा सही नहीं कर सकती। आपकी कंपनी को बचा रहे थे मुझसे। फ्रिया ने हंसते हुए कहा, मैं आपको छोड़ दूं? फाद ने उससे पूछा, नहीं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, मगर मैं चली जाऊंगी। फ्रिया ने खुश दिली से कहा। तो फाद भी मुस्कुरा दिया। रेहान जी। फ्रिया ने उसका रूम में झांका तो अपने लैपटॉप पर काम कर रहा था। उसकी बात सुनकर उसने अकता कर सर उठा। फ्रिया उसकी हालत पर हंस पड़ी। क्या काम है आपको? रेहान ने खुद पर जब्त करते हुए पूछा। वो क्या है ना, सुबह की मीटिंग में मेरी फाइल फाद हमदानी की फाइल से चेंज हो गई, क्या मैं वो ले आऊं जाकर? फ्रिया ने मासूमियत से पूछा। तुम मुझसे क्या चाहती हो? रिहान ने उल्टा सवाल किया। इजाजत एक लफ्जी जवाब दे। वो खामोश हो गई। एड्रेस मालूम है तुम्हें? रिहान की बात पर उसने हाँ में सिर हिलाया। चलो फिर। वो लैपटॉप बंद करता हुआ रूम से बाहर आया तो फ्रिया उसके पीछे पीछे चल पड़ी। फहाद से फाइल लेकर वो लौट रहे थे तो रिहान ने उससे पूछा, तुम खुद क्यों नहीं गई फाइल लेने? जब आप थे मेरे साथ तो मुझे क्या जरूरत थी गैर मर्दों से मिलने की? प्रिया के जवाब ने उसे पल भर लाजवाब कर दिया। उसकी नजर क्रीम पार्लर की तरफ पड़ी तो उसने खुद बखुद आइसक्रीम पार्लर की करीब कार रोक दी। क्या हुआ, यहाँ क्यों रुकी कार? प्रिया ने हैरान होते हुए पूछा। मैंने सोचा आ ही गए हैं तो तुम्हारा रोज का काम भी कर लिया जाए। चलो, वो उससे कहता कार से बाहर आया। प्रिया भी मुस्कुराती हुई उसके पीछे चल पड़ी। अस्सलाम वालेकुम सिस्टर, कैसी हैं आप? वही दोनों लड़के आज इन्हें मिले। मैं ठीक हूँ, आप सुनाएं? प्रिया उनसे उनका हाल पूछने लगी। आपकी वजह से ही तो ठीक हुए हैं। एक बोझ था दिल से जो उतारना था, इसलिए यहाँ आए ताकि आपसे मिल सकें। बोझ सिस्टर, अल्लाह भी तब तक माफ नहीं करेगा जब तक आप ना करेंगी। इस बात पर प्रिया मुस्कुराई। मैं तो आपको उसी दिन माफ कर दिया था। ज्यादा फिक्र ना करे, अल्लाह को भी माफ करना बहुत पसंद है। बस तौबा कर ले कि दोबारा अल्लाह को नाराज नहीं करना। प्रिया की बात पर उस लड़के ने हाँ में सर हिलाया। पीछे खड़ा रेहान उस बेवकूफ गुफ्तगू से अकता कर बोला, जल्दी चलो, घर भी जाना है। या फिर तुम ऐसा करो, गाड़ी में बैठो, मैं पार्सल बनवा लाता हूँ। प्रिया उसका मूड फिर से खराब होता देखकर उन लड़कों को खुदा हाफिज बोलती गाड़ी में जाकर बैठ गई। माफी मांग ली, अब जाओ। रेहान ने गुस्से से उन दोनों लड़कों को कहा जिनकी नजर अभी भी प्रिया पर थी। उसकी बात सुनकर वो दोनों लड़के फौरन वहां से चल दिए। रेहान पार्लर की अंदर जा चला गया। और मीटिंग कैसी रही बेटा? नाश्ता के टेबल पर समरीन ने उससे सवाल किया। जबरदस्त काला, मुझे लगता है कि अगली मीटिंग आखिरी साबित होगी। इतना कॉन्फिडेंस भी अच्छा नहीं होता। रेहान जूस ग्लास में डालता हुआ बोला। ओवर कॉन्फिडेंस अच्छा नहीं होता और मुझे सिर्फ कॉन्फिडेंस है। फिर पराठे का लुकमा मुंह में ले जाती बोली, कल गई कैसे गई तुम? समरीन से सवाल किया। कैब करवा ली थी,
آپ کو پتا واپسی پر وہ کیب والا مجھے کہتا ہے کہ آپ پہلی لڑکی ہیں جو چڑیل بن کر آفس گئی۔ وہ مجھے پڑھا لکھا لگا۔ خالہ اسی بات سے اندازہ لگا لیں کتنی بے روزگاری ہے پاکستان میں۔ وہ پڑھ لکھ کر بھی اچھی نوکری پر نہیں تھے۔ اس نے تمہیں چڑیل کہا اور تم اس کی اچھی نوکری کی پڑی ہے۔ رامین نے ہنستے ہوئے کہا، ہاں تو میں کون سا چڑیل ہوں جو بدلے میں اس کا خون پی جاتی؟ میں معصوم سی لڑکی ہوں۔ مجھے تو لوگوں کی پریشانی ہی نظر آتی ہے۔ اس کے خود کو معصوم کہنے پر ریحان یکدم کھانسی آنا شروع ہو گئی۔ پانی پی لیں۔ اس نے پانی اس کی طرف بڑھایا تو ریحان نے جوس کا گلاس اس کے سامنے کر دیا جو اس کے ہاتھ میں تھا۔ اوہ! اس نے پانی خود پی لیا۔ خالہ زبیر خالو کب تک آئیں گے؟ بیٹا ان کا کچھ نہیں کہہ سکتے، کبھی کہتے ہیں 2 دن بعد آؤں گا، کبھی کہتے ہیں ابھی کام فائنل نہیں ہوا۔ میں سوچ رہی تھی کہ ان سے مل کر ہی واپس جاؤں، پرسوں آخری میٹنگ ہے اور پھر مجھے واپس جانا ہے۔ اس کے واپس جانے کی بات سن کر ریحان نے اس کی جانب دیکھا مگر وہ سمرین کی طرف دیکھ رہی تھی۔ پتہ نہیں کیوں اسے اپنی فیلنگز خود سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ وہ خاموشی سے رامین کو اس سے جھگڑتے دیکھنے لگا۔ کیا ہوا؟ اسے آئی نہیں؟ آج 12 بج گئے تھے رات کے مگر فریہ اب تک نہیں آئی تھی، نہ ہی کوئی شور کیا تھا۔ اس نے روز 9 بجے وہ اس کے کمرے میں ہوتی تھی۔ ایک نئی بات کے ساتھ جا کر دیکھوں اسے، ریحان نے خود سے باتیں کرتے لیپ ٹاپ بند کر کے اٹھا پھر واپس بیٹھ گیا۔ یہ لڑکی مجھے پاگل کر دے گی۔ وہ کب سے اس کے بارے میں سوچے جا رہا تھا، اس کا دھیان ہی لگ پا رہا تھا کام میں، پھر سب کچھ سائڈ پر رکھتا وہ سونے کی کوشش کرنے لگا مگر سوچوں کا محور ابھی بھی وہی تھا۔ جبکہ دوسری جانب فریہ اپنے پروجیکٹ فائل میں اتنی بزی تھی کہ چاہ کر بھی ریحان کو تنگ کرنے نہ جا سکی۔ شکر میرے اللہ، اب فائنل کام رہ گیا، صبح کروں گی، فریہ نے کہا۔ تبھی اس کے فون کی میسج ٹیون بجی۔ اب سو جاؤ، باقی کا کام کل کر لینا۔ علی کا میسج پڑھ کر اس کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ فون سائڈ پر رکھتے وہ سونے کے لیے لیٹ گئی۔ کہاں ہے یہ میڈم؟ 2 دن سے کمرے سے ہی نہیں نکلی۔ ریحان کو 2 دن سے فریہ نے پریشان نہیں کیا تھا، ورنہ روز رات 9 بجے کے بعد اس کی عجیب و غریب حرکتیں شروع ہو جاتی تھیں۔ وہ خود بھی مس کر رہا تھا اس کو۔ اس کی فائنل میٹنگ ہے تو اپنے پروجیکٹ پر کام کر رہی ہے۔ رامین نے ٹی وی دیکھتے ہوئے جواب دیا، تمہارا کیوں منہ بنا ہے؟ اس نے رامین کو کھلے منہ کے دیکھ کر کہا، کیونکہ وہ کل واپس جا رہی ہے۔ میں نے پہلے ہی کہا تھا بچی اچھی ہے مگر تم دونوں ہی نہیں مانے۔ سمرین ان دونوں کو سناتی وہاں سے اٹھ کر چلی گئی۔ ریحان بھی اپنے روم کی جانب چل دیا۔ فریہ کے روم کے پاس گزرتے اسے اس کی آواز سنائی دی، شاید کسی سے فون پر بات کر رہی تھی۔ آج فائنل ڈے ہے، پھر تمہارے پاس بابا کو منا لینا اس بار پلیز۔ خبردار، جو میرے بتانے سے پہلے تم نے یہ بات کسی کو بتائی۔ بابا نے تو کچھ نہیں کہنا مگر الوینا بیگم نے اس حرکت پر مجھے اچھے سے ضرور سنانی ہے، اور وہ ویسے بھی میں نے یہ سب تمہارے کہنے پر کیا۔ سب کتنی عجیب نظروں سے دیکھ رہے تھے مجھے، جیسے میں کوئی ایلین ہوں۔ باہر کھڑا ریحان اس کی باتیں سمجھ نہیں پا رہا تھا۔ ہاں تو تمہیں کیا لگتا ہے کہ میری سہولیت کو دیکھ کر اس نے شادی کے لیے ہاں کر دینی تھی؟ صرف تمہاری بات مان کر آج میری ریجیکٹ بھی ہو گئی۔ خوش ہو اب تم؟ بس اب کل بات کرنا جب میں وہاں آؤں گی۔ سب سے پہلے تم سے ہی ملنا ہے، مجھے اتنے دن ہو گئے ہیں تمہیں دیکھے۔ دوسری جانب جانے کیا کہا گیا تھا، جسے سن کر وہ ہنس پڑا۔ علی مجھے میٹنگ میں جانا ہے ابھی، اللہ حافظ۔ تو اس کا مطلب اس کا عجیب حلیے میں آنا سب جان بوجھ کر تھا تاکہ میں اسے شادی سے انکار کر دوں۔ یہ علی کون ہے؟ اس کا مطلب وہ کسی کو پسند کرتی ہے تو سیدھا سیدھا بتا دیتی، یوں کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ ریحان روم میں خود سے باتیں کرتا ادھر ادھر ٹہل رہا تھا۔ بھائی تبھی رامین روم میں داخل ہوئی۔ ہاں کیا ہوا؟ وہی تو میں پوچھنے آئی ہوں، کیا ہوا؟ آپ روم سے باہر ہی نہیں آئے؟ کچھ نہیں، بس فریش ہو کر آ رہا ہوں، ریحان اسے کہتے اپنے کپڑے لے واش روم میں چلا گیا تو رامین کندھے اچکاتی روم سے باہر آ گئی۔ اچھا خالہ اب میں چلتی ہوں، آپ کو پتا ہے آپ لوگ بہت یاد آئیں گے مجھے۔ فریہ سمرین سے گلے ملتی ہوئی بولی، یاد تو تم ہمیں بھی بہت کریں گے، سمرین نے محبت سے چور لہجے میں کہا۔ خالہ آپ کو کچھ کہنا چاہتی ہیں؟ فریہ ان کو الجھن میں دیکھ کر پوچھا۔ ہاں لیکن سمجھ نہیں آ رہا کیسے کہوں۔ خالہ کیوں پریشان ہو رہی ہیں؟ دل کا بوجھ ہلکا کریں اور بتائیں کیا ہوا۔ فریہ کے پوچھنے پر انہوں نے اسے سب بتا دیا۔ ایک پل کو تو فریہ کا چہرہ مرجھا گیا مگر وہ خود کو سنبھالتے مسکراتے ہوئے بولی، جو ہوتا اچھے کے لیے ہوتا ہے، اب پریشان نہ ہو، میں رامین سے مل لوں۔ فریہ انہیں کہتی روم سے باہر آ گئی اور باہر آ کر اپنی آنکھ سے آنسو صاف کیا۔ کیا ہوا؟ آپ کیوں پریشان ہو؟ فریہ کے جانے کے بعد رامین کی اداسی تو وہ سمجھ رہی تھی مگر ریحان کا رویہ انہیں اچنبے میں ڈال رہا تھا۔ کیا ہوا؟ کچھ بھی تو نہیں؟ ریحان نے ٹی وی کا ریموٹ نیچے رکھتے ہوئے کہا۔
میں دیکھ رہی ہوں کہ جب سے فرییا گئی ہے تم کچھ بدل سے گئے ہو۔ ایسا کچھ نہیں ہے ماما۔ ریحان نے اس سے نگاہ چرائی۔ ماں ہوں تمہاری، رگ رگ سے واقف ہوں۔ اگر وہ پسند تھی تو انکار کیوں کیا تم نے؟ جانتے ہو کتنی اداس تھی وہ جب میں نے اسے تمہارے انکار کا بتایا۔ سمرین کی بات سن کر وہ حیران ہوا اور اسے فرییا کی علی سے گفتگو یاد آئی۔ ماما وہ کسی اور کو پسند کرتی ہے، اس لیے تو یہاں سے عجیب و غریب حلیہ میں رہتی تھی تاکہ میں انکار کروں۔ ریحان نے انہیں بتایا۔ جاری ہے۔